بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. اے پیغمبر ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافرو جن بتوں کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا اور جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں. تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر.